الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد جناب اقبال حسین صاحب صدر ایس آئی او ذمہ داران ایس آئی او اسٹیج پر تشریف فرما علماء اور دانشوران امت بزرگوں دوستوں اور بھائیوں اور محترم خواتین ماؤں بہنوں اور بیٹیوں انڈیا انٹرنیشنل اسلامک اکیڈمک کانفرنس میں میں یہ سہ ہو کہ سرپرست کی حیثیت سے آپ سب کا استقبال کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ کانفرنس جس مقصد کے لیے رکھی گئی ہے وہ مقصد پورا ہو. دوستو اور ساتھیوں اور محترم خواتین، علم کی اہمیت پر اس مجلس میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں محسوس ہوتی. علم ہی سے انسان اس دنیا میں ترقی کرتا ہے، اسے عزت اور احترام کا موقع مقام حاصل ہوتا ہے اور وہ اپنی اور ملک کی بلکہ ساری دنیا کی بہتر خدمت کرنے کے موقف میں ہوتا ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ قرآن شریف سے ایسا کہ معلوم ہوتا ہے، اسی علم کی وجہ سے انسان کا مقام، اس کا درجہ فرشتوں سے بھی اونچا ہوا. اس سے بڑی بات اور کیا کہی جا سکتی ہے. یہی حال قوموں کا بھی ہے. جو قوم علم کے میدان میں آگے ہوتی ہے وہ نہ صرف ترقی کرتی ہے بلکہ دنیا کی قیادت بھی کرتی ہے. آج کی دنیا کو خود آپ دیکھیے کہ جو قومیں علم کے میدان میں، فلسفے کے میدان میں، سائنس کے میدان میں، فکر و نظر کے میدان میں ترقی یافتہ کہلائی جاتی ہیں، وہ دنیا کی قیادت اور رہنمائی کا فرض انجام دے رہی ہیں اور انہی کے ہاتھ میں یوں محسوس ہوتا ہے کہ
دنیا کا اقتدار اور باغڈور ہے. خوشی اس بات کی ہے کہ ہمارے ملک کے طلبہ اور نوجوانوں کی سب سے بڑی مسلم تنظیم جیسے ہو نے اس علم کے میدان میں کی طرف خاص توجہ کی ہے, اور اسی کا ایک پہلو یہ ہے کہ اس نے یہ کانفرنس منعقد کی ہے. اس کانفرنس کے لیے اس نے بہت سے قدیم اور جدید موضوعات کا ان کے وسیع پس منظر میں انتخاب کیا ہے. اس بات کی توقع بے جا نہ ہوگی کہ بحث و مباحثے کے بعد, ڈسکشن کے بعد کچھ اور نئے گوشے بھی سامنے آئیں گے, کچھ نئے پہلو سامنے آئیں گے, اور ان موضوعات سے بھی ہماری دلچسپی پیدا ہوگی. اس وقت اسلامی نقطہ نظر سے بعض باتیں آپ بزرگوں اور دوستوں کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہیں, امید ہے قابل توجہ قرار پائیں گی. اسلام اللہ تعالیٰ کا دین ہے, اس کی اساس انسان کی صحیح فطرت اور عقل سلیم پر ہے. وہ دین حق ہے اور دلیل اور حجت سے اپنی حقانیت ثابت کرتا ہے. انسان کی عقل اور فطرت پر مساوقات, بیاس العقائد, مذمومات, اہم خرافات اور روایات کے پردے پڑ جاتے ہیں. اسلام ان پردوں کو چاک کرتا اور راہ حق واضح کرتا ہے. وہ انسان کو جہالت کی ظلمت سے نکال کر علم کی روشنی میں لاتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ انسان فکری جنون اور نظری تعصبات کو ختم کر کے خدا اور بندے کے تعلق پر غور کرے, اور زندگی پر جو اس کے اثرات پڑتے ہیں ان کی طرف توجہ کرے. وہ اس کے لیے غور و فکر کی دعوت دیتا ہے. کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور باذن ربهم الی صراط العزیز الحمید. یہ سورہ ابراہیم کی آیت ہے. سورہ سات میں فرمایا, کتاب انزلناہ الیک مبارک لیدبروا آیاتہ ولیتذکر اولو الالباب. یہ ایک بڑی برکت والی کتاب ہے جو ہم نے اے پیغمبر آپ پر نازل کی ہے تاکہ لوگ اس کی آیات پر غور کریں اور عقل والے اس سے نصیحت حاصل کریں. اسلام نے غور و فکر اور تدبر کا جو راستہ دکھایا ہے اسے میں ایک مثال سے واضح کروں گا. دور حاضر میں عقیدہ اور مذہب کی آزادی کو انسان کا ایک بنیادی حق تسلیم کیا جاتا ہے. ہر شخص کو اس کا حق ہے کہ وہ جو عقیدہ چاہے رکھے اور اس کے مطابق عمل بھی کرے. یہ گویا انسان کا فنڈامنٹل رائٹ ہے. اسلام نے بہت پہلے اسے یہ حق دیا اور اسی بنیاد پر اس کا جزا و سزا کا تصور بھی ہے.
اس نے صراحت کے ساتھ کہا لا اکراہ فی الدین. یہ اس بات کا اعلان ہے کہ عقیدے کے معاملے میں جبر و اکراہ ناروا ہے, اس کی کسی صورت میں اجازت نہیں دی جا سکتی. کسی مذہب یا عقیدے کی صداقت معلوم کرنے کے لیے اس نے گفتگو, تبادل خیال اور بحث و مباحثے کی راہ دکھائی ہے. یعنی یہ سوال کہ گفتگو کیسے کی جائے, قرآن نے اس کا راستہ بتایا ہے. اس نے کہا ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن ان ربک ہو اعلم بمن ضل عن سبیلہ وہو اعلم بالمہتدین. مطلب یہ کہ تم اس راستے کی طرف بلاؤ جو تمہارے رب کا بتایا ہوا ہے. یعنی یہ وہ راستہ ہے جسے کسی انسان نے غور و فکر کے نتیجے میں نہیں اختیار کیا ہے, بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کا بتایا ہوا راستہ ہے. راستہ اس لیے کہا کہ یہ پوری زندگی کے لیے ایک طریقہ بتاتا ہے, ایک طریقہ حیات فراہم کرتا ہے. تو فرمایا کہ تم اس راستے کی طرف بلاؤ جو تمہارے رب کا بتایا ہوا ہے, جو اس کی رضا اور خوشنودی کا باعث ہے اور جس پر گامزن ہو کر انسان دنیا اور آخرت کی فوز و فلاح سے ہمکنار ہو سکتا ہے. لیکن اس کے لیے, اس آیت میں صاف طور پر کہا گیا, لیکن اس کے لیے حکمت, موعظ حسن اور جدال احسن کا طریقہ اختیار کرنا ہوگا. یہ سوال کہ حقیقت کو کی تلاش کیسے کی جائے, اس کا جواب دیا گیا ہے کہ اس کے لیے حکمت, موعظ حسنہ اور جدال احسن کا طریقہ اختیار کیا جائے. حکمت دین کی معنویت کو واضح کرنے کا نام ہے. ہم اللہ کا دین پیش کر رہے ہیں تو قرآن کی تعلیم یہ ہے کہ آپ اس کی فلسفی, اس کی معنویت, اس کا ریلیونس, اسے واضح کیجیے. یہ آپ کو حق ہے کہ آپ جس دین کو دین حق تسلیم کرتے ہیں اس کی حکمت اور فلسفی کو آپ بیان کریں, اس کی معنویت کو واضح کریں کہ کیوں یہ اللہ کا دین ہے اور اس کے اندر کیا باریکیاں رکھی گئی ہیں. موعظ حسنہ یہ ہے کہ انسان کی فطرت سے خطاب کیا جائے اور اس کے پاکیزہ جذبات سے اپیل کی جائے. ہر انسان کے اندر نیکی کے جذبات ہوتے ہیں, بھلائی کے جذبات ہوتے ہیں. غلط کار آدمی بھی ان جذبات سے دور نہیں ہو پاتا. تو کہا گیا کہ آپ موعظ حسنہ سے بھی کام لیجیے. انسان کے اندر جو بھلائی کے جذبات ہیں ان سے اپیل کیجیے. اور تیسرا راستہ یہ دکھایا گیا کہ جدال احسن. جدال احسن یہ ہے کہ آدمی دوسرے کی بات سنے اور اپنا نقطہ نظر سنجیدگی کے ساتھ پیش کرے اور اسے دلائل سے ثابت کرے. گفتگو ہونی چاہیے, آپس میں ڈائلاگ ہونا چاہیے, ایک دوسرے کو سمجھنے کی کوشش ہونی چاہیے. قرآن نے اس کے آداب بھی بتائے ہیں کہ یہ ڈائلاگ کس طرح ہونی چاہیے. یہ علمی اور فکری دنیا میں انقلاب تھا کہ اس سے پہلے اپنی بات کو پیش کرنے کا طریقہ کیا ہو, اس وضاحت کے ساتھ شاید دنیا ان کے سامنے نہیں آیا تھا. یہ علمی اور فکری دنیا میں انقلاب تھا کہ عقیدے کو جبر سے آزاد ہونا چاہیے اور دلائل سے اس پر گفتگو ہونی چاہیے. قرآن نے مثالیں دے کر بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو پیغمبر آئے انہوں نے یہی طریقہ اختیار کیا.
میں ان مثالوں کو اس وقت پیش نہیں کر رہا ہوں. یہ جو راستہ دکھایا علم و فکر کے, جس راستے کی اسلام نے رہنمائی کی, اس کے ماننے والے اس پر گامزن رہے, اور جس وقت جو علمی تقاضے گبھرے ان کی تکمیل کی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے صحابہ اکرام کے مشورے سے جم و ترتیب قرآن کی خدمت انجام دی اور مصحف کو ایک جا مرتب کر دیا. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اپنے دور خلافت میں اس کے نسخے اسلامی سلطنت کے اطراف اکناف میں پہنچا دیے, اور اسی کے مطابق کتابت و تلاوت کا حکم نافذ کر دیا. آج یہی مصحف ہمارے ہاتھوں میں ہے. اسے اسلامی علوم کی تاریخ کا آغاز کہنا چاہیے, جس نے بعد میں ہمہ جہت رخ اختیار کیا. پھر متعلقات قرآن, تفسیر, اصول تفسیر, حدیث, اصول حدیث, سیرت, تاریخ, اسماء و رجال, فقہ اور اصول فقہ جیسے یہ علوم وجود میں آئے. اسی میں ادب اور لغت اور نقد و تنقید ادب کی وہ خدمت انجام پائی جس کا مقابلہ دنیا کا کوئی ادب شاید نہیں کر سکتا. ایک مرحلے میں, خاص طور پر عباسی دور میں, فلسفہ اور الہیات بھی یونانی علوم منتقل ہوئے. ان میں طب, ریاضی, صنعت و حرفت اور فلکیات جیسے طبی اور سائنسی علوم بھی کے ساتھ ساتھ فلسفہ اور الہیات بھی شامل تھے. ان کی اشاعت اسلام کے مبادی ان کی اشاعت سے اسلام کے مبادی اور اساسات پر عقلی بحثیں شروع ہو گئیں, اور امت میں بہت سے گمراہ فرقے بھی وجود میں آ گئے. فارابی, ابو علی سینا, رازی, غزالی, ابن رشد اور ابن تیمیہ جیسے محققین نے نہ صرف یہ کہ یونانی علوم کا گہرائی سے مطالعہ کیا, بلکہ ان کی کمزوریاں بھی واضح کیں اور جو فتنے ابھر رہے تھے ان کا جواب بھی دیا. یہ زبردست تحریک چار صدیوں تک پوری قوت کے ساتھ جاری رہی, اور پھر آہستہ آہستہ اس کی تابانی مان پڑنے لگی. قدیم تحقیقات و مباحث باقی رہے, اور تحقیق کے نئے گوشے تلاش نہیں کیے جا سکے. اجتہادی فکر اور آزادہ نقد و نظر کی جگہ علمی جمود نے لے لی. اس میں شک نہیں کہ اس کے بعد بھی ایسے ماہرین اور ائمہ پیدا ہوتے رہے جن کے دینی فہم پر اور جن کی صلاحیت اور قابلیت پر امت کو اعتماد رہا ہے, اور جن کی خدمات سے اسلامی تاریخ کے ابواب روشن ہیں. لیکن وہ جو علمی فضا تھی کہ ہر طرف گفتگویں ہو رہی ہیں, مباحث سے دلچسپی لی جا رہی ہے, نئی نئی چیزیں دریافت کی جا رہی ہیں, یہ ماحول بدل گیا. اس صورت حال پر صدیاں گزر گئیں. اس کے وجوہ اسباب پر بحث کی سخت ضرورت نہیں ہے. دور جدید نے حالات بدل دیے. اب ہمارا سابقہ نئے حالات اور مسائل سے ہے. پوری دنیا ایک بستی کی شکل اختیار کر چکی ہے. اس میں نئے علمی چیلنجز کا سامنا ہے. اس کے لیے دور حاضر کے ملکی اور بین الاقوامی فکری و عملی مسائل کا تعین کرنا ہوگا, اور ان کے سلسلے میں اسلام کا موقف پیش کرنا ہوگا. اس کے لیے موجودہ مسائل اور ان کی پیچیدگیوں سے بھرپور آگہی کے ساتھ پوری احتیاط سے قرآن و حدیث کے نصوص, ان کے مفہوم و منشا
ان کے اشارات اور مقتضیات کو سمجھنا ہوگا. اس سلسلے میں ہمارے اسلاف کی جو قابل قدر اور ناقابل فراموش خدمات ہیں ان سے بھی استفادہ کرنا ہوگا, اور جہاں اجتہاد کی ضرورت ہو اجتہاد بھی کرنا ہوگا اور نئی راہیں تلاش کرنی ہوں گی. اسلام نے اساسی عقائد کے ساتھ ایک نظام شریعت بھی ہمیں دیا ہے جو پوری زندگی سب کا احاطہ کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اس نے بعض اصول بھی بیان کیے ہیں جنہیں پیش نظر رکھنا ہوگا. جیسے کہا کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها وما جعل علیکم فی الدین من حرج, یا یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, یا اس نے سماج کے معروفات کو اہمیت دی. معاشرتی حکام کے ذیل میں فرمایا وعاشروہن بالمعروف, والدین کے متعلق کہا کہ وہ صاحب ہما معروفہ فی الدنیا معروفہ, یا حدیث میں معاملات کے ذیل میں کہا گیا لا ضرر ولا ضرار. فقہاء کرام نے ان اصولی باتوں کے پیش نظر اپنے بھی کچھ اصول وضع کیے ہیں جو شاید آپ کی حضرات کی گفتگو میں سامنے آئیں گے. بہت سی چیزیں ہیں جس پر غور کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے, جس میں مقاصد شریعت ہیں, ترجیحات دین ہیں. ظاہر ہے کہ اس پر مقالات آپ کے سامنے آئیں گے, آپ اس پر غور کریں گے. مجھے دو ایک باتیں اور کہنے کی میں اجازت چاہوں گا. ایک تو یہ ہے موجودہ دور کی اساس الحاد ہے, اس کے تحت اس کی تہذیب پروان چڑھتی ہے, اسی سے اس کی اخلاقیات سیاسیات سب اس کی اخلاقیات سیاست وغیرہ اسی کتابیں ہیں. اس کے حق میں اس نے پوری فضا تیار کر رکھی ہے اور اپنی دانش میں علمی بنیادوں پر اسے استوار بھی کیا ہے. پوری دنیا سے متاثر ہے. اس کا اثر ہمارے اسلامی دنیا پر بھی ہے. جو لوگ اس کے خلاف ہیں وہ بھی اسی میں سانس لے رہے ہیں. اس کے اثرات سے ممکنہ حد تک آزاد ہو کر اسلام کی ترجمانی کرنا ایک بڑا دشوار کام ہے. اس کا اندازہ تو ہندوستان میں بھی آپ کر سکتے ہیں, لیکن آپ مغربی ملکوں کو سامنے رکھ کے سوچیے کہ جو لوگ اسی فضا میں زندگی گزار رہے ہیں کیا وہ پوری طرح اس سے آزاد ہو کر اسلام پر سوچ سکتے ہیں یا سوچ رہے ہیں؟ یہ ایک بڑا اہم سوال ہے جس پر ہمیں غور کرنا چاہیے. یہ فضا شاید ابھی ہم ہندوستان بہت سے معاملات میں پیچھے ہے, لیکن یہاں بھی وہ فضا پیدا ہو جائے گی. لیکن جہاں مسلمان برائے نام اقلیت میں ہیں یا بہت تھوڑی اقلیت میں ہیں اور اسی ماحول میں پیدائش سے لے کے موت تک زندگی گزار رہے ہیں, تو کیا ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ وہ اس فضا سے آزاد ہو کر اسلامی تعلیمات پر غور کریں گے اور ان کے ہاں اس کا اثر نہیں ہوگا, مرغوبیت سے پاک ہوں گے؟ آخری بات مجھے یہ کہنی ہی ہے کہ آج کل علم اور تحقیق کا ایک معیار قائم ہو گیا ہے, اور جب تک کوئی چیز آپ کی اس معیار پر نہ اترے وہ قابل قبول نہیں ہوگی. ہم جس طرح کی چیزیں لکھنے کے عادی ہیں وہ شاید آج کے معیار پر نہیں اترتی. جو لوگ اس میدان میں آنا چاہیں اور خاص طور پر اس وقت جو نوجوان سامنے ہیں, میں ان سے کہوں گا کہ آپ کو اپنی زندگیاں کھپانی پڑیں گی اس کے لیے, تب آپ اس معیار کا اس اسٹینڈرڈ کا کام دنیا کے سامنے کریں گے. دیکھیے تقریریں کرنا, کچھ اچھی اچھی باتیں بتانا ایک الگ کام ہے, لیکن آپ ریسرچ کے میدان میں آئیں تو اس کے تقاضے آج کل بہت وسیع ہیں. ان کا خیال کیے بغیر آپ کسی چیز کو پیش نہیں کر سکتے, اور اگر پیش کریں تو اس کا اعتبار نہیں قائم ہوگا. اس لیے آپ کو بہت وقت اس میں لگانا ہوگا, تب یہ کام انجام پائے گا. ہمیں اس بات کی کوشش کرنی چاہیے
کہ ہماری خدمات آج کے معیار کے مطابق بھی ہوں, اور اس میں شک نہیں کہ آج دنیا میں تحقیق کے لیے بہت سی سہولتیں ہیں. آج سے 20-25 سال 30 سال پہلے, جس میں ہماری ہم جیسے لوگوں کی جوانی گزری, کسی چیز کی تلاش اور تحقیق میں ہفتوں لگ جاتے تھے, لیکن آج بٹن دبائیے فوراً معلوم ہو جائے گا آپ کو. ہم ڈھونڈتے ہی رہتے ہیں, لیکن جو اس لائن سے واقف ہیں 2 منٹ میں بتا دیتے ہیں. اتنی سہولتوں کے باوجود اگر ہم اس معیار پر نہ پہنچیں تو یہ ہماری کمزوری ہوگی. یعنی آج اس کا تصور ہی نہیں کیا جا سکتا کہ ہمارے بزرگوں نے جو 30-40 سال پہلے گزرے اور جنہوں نے جو کام کیا اور چراغ جلا کے بیٹھے رہے اپنی راتیں اور دن اس میں گزارے, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ساری چیزیں آپ اس وقت جو نالج ایکسپلوژن کا جسے کہتے ہیں کہ ساری معلومات آپ کے سامنے ہیں, تو آپ کی مشکلات بھی آسان ہو گئی ہیں. صرف حوصلے کی ضرورت ہے, اور اس سے دوسرے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں, آپ بھی فائدہ اٹھائیں. میرے دوستوں اور ساتھیوں, جو باتیں اس وقت عرض کی گئی ہیں مجھے توقع ہے کہ آپ ان پر غور کریں گے, اور اس میں کوئی بات قابل غور ہے تو اس سے فائدہ اٹھانے کی بھی کوشش کریں گے. میں آخر میں پھر ایس آئی یو کے ذمہ داروں کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے موقع فراہم کیا اور آپ کو ایک نیا رخ تعلیم کے میدان میں, علم کے میدان میں فراہم کرنے کی کوشش کی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.